اگر کسی خاتون کو یہ اعتماد ہو کہ وہ برائی کا راستہ اختیار نہیں کرے گی تو کیا شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے؟ فیصلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ یہ کوئی پسندیدہ بات نہیں ہے۔ اللہ کی بنائی ہوئی اسکیم کا تقاضا یہی ہے کہ آپ شادی کریں، گھر بسائیں، اور پھر اس آزمائش سے گزر کر اللہ کے ہاں زیادہ سے زیادہ بڑے درجات پہ۔